रोजाना तिलावत कुरान सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल पर जरूर क्लिक करें। بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى قسم ہے دن کی روشنی کی اور رات کی جب وہ قرار پکڑ لے کہ آپ کے پروردگار نے آپ کو نہیں چھوڑا اور نہ آپ سے دشمنی کی وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى اور آخرت آپ کے لئے دنیا سے بدرجہ بہتر ہے اور عنقریب اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت میں کثرت کے ساتھ نعمتیں دے گا سو آپ خوش ہو جائیں گے أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر آپ کو ٹکانہ دیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پایا سو آپ کو شریعت کا راستہ بتلا دیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو تنگ دست پایا سو مالدار بنا دیا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ تو آپ اس کے شکریہ میں یتیم پر سختی نہ کیجئے اور مانگنے والے کو مت جھڑکیے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے رب کے انعامات کا تذکرہ کرتے رہا کیجئے